مولوی نذیر احمد اور ان کے ادبی کارنامے۔ مولوی نذیر احمد نے دلچسپ اور سبق آموز قصہ لکھ کر اردو ناول کا سنگ بنیاد رکھا۔ بجنور کے ایک غریب گھرانے میں 1836 عیسوی میں پیدا ہوئے، ابتدائی تعلیم مولوی نصر اللہ خان سے حاصل کی۔ اس کے بعد والد سعادت علی خان نے انہیں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے اورنگ آباد مسجد میں مولوی عبد الخالق کے پاس بھیجا۔ مسجد میں رہنے کا تو انتظام تھا، لیکن گانا حاصل کرنے کے لیے گھر گھر جانا پڑتا تھا۔ خود ان کے الفاظ میں، پڑھنے کے علاوہ میرا کام روٹیاں سمیٹنا بھی تھا۔ صبح ہوئی اور میں چھپٹی لے کر گھر گھر روٹیاں جمع کرنے نکلا۔ کسی نے رات کی بچی ہوئی دال ہی دے دی، کسی نے قیمے کی لگدی ہی رکھ دی، کسی نے دو تین روٹیاں پر ٹرخا دیا۔ عرض رنگ بیرنگ کا کھانا جمع ہو جاتا تھا۔ استاد کی پوتی بڑی ظالم تھی، وہ نذیر احمد کو طرح طرح سے اذیتیں دیتی تھی۔ بعد میں اسی سے نذیر احمد کی شادی ہو گئی۔ شادی کا قصہ یہ ہے کہ نذیر احمد سے ایک صاحب کی جان پہچان تھی، وہ ان سے اپنی شادی کے لیے اسم نویسی لکھواتے تھے۔ ایک بار انہوں نے ان صاحب کی جگہ اپنا نام لکھ کر رقع بھجوا دیا۔ وہ رقع نذیر احمد کے استاد مولوی عبد الخالق کی پوتی کے گھر پہنچا۔ لڑکی کے والد عبد القادر بھی نذیر احمد سے واقف تھے۔ یوں اتفاقاً ان کی شادی اس لڑکی سے ہوئی جو ان سے مسالے پسواتی تھی۔ پھر انہوں نے کالج میں داخلہ لیا۔ یہ بھی ایک دلچسپ واقعہ ہے۔ نذیر احمد دہلی کالج کے سامنے سے گزر رہے تھے، وہاں کچھ بھیڑ بھاڑ نظر آئی۔ ایک گوج کرنے کے لیے کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، وہ کالج کے اندر گئے۔ دروازے کے قریب گڑے تھے، پرنسپل کی آمد پر لوگوں کو ہٹانے پر ایک گر پڑے۔ پرنسپل کی نظر ان پر پڑی۔ پرنسپل نے ہمدردی کرتے ہوئے ان سے پوچھا، کہاں پڑھتے ہو اور کیا پڑھتے ہو؟ تو جواب میں نذیر احمد نے بتایا کہ وہ معلقات پڑھتے ہیں۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا وہ کالج میں پڑھیں گے، تو انہوں نے اپنی رضامندی ظاہر کی، انہیں کالج میں داخلہ مل گیا۔ ان کے ہم جماعت محمد حسین آزاد اور مولوی زکاء اللہ تھے۔ 1897 عیسوی میں نذیر احمد کو حکومت برطانیہ نے شمس العلماء کا خطاب دیا۔ جب ان کے بچوں کی تعلیم شروع ہونے کا زمانہ آئی، تو درسی کتابوں کی تلاش ہوئی۔ کتابیں بہت دی، لیکن ایسی کتابیں ناپید دی جو مفید ہونے کے ساتھ دلچسپی ہو۔ آخرکار انہوں نے خود اپنے بچوں کے لیے کتابیں لکھنا شروع کی۔ بڑی بیٹی کے لیے مرات العروس، چھوٹی کے لیے منتخب الحکایات اور بیٹے کے لیے چند پند۔ کتابیں لکھنے کی صورت یہ تھی کہ روز ہر ایک صفحہ یا آدھا صفحہ لکھ کر دے دیا کرتے تھے۔ نذیر احمد کے ادبی کارنامے۔ تعزیرات ہند۔ نذیر احمد نے ایک انگریزی قانونی کتاب انڈین پینل کوڈ کا ترجمہ تعزیرات ہند کے نام سے کیا۔ الحقوق الفرائض۔ اس کتاب میں تمام مذہبی احکام قرآن اور حدیث کے حوالے سے دیے گئے ہیں۔ الاجتہاد۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ تمام اسلامی عقائد عقل کے مطابق ہیں۔ امہات الامیہ۔ ایک کتاب حضور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج متخیرات کے بارے میں لکھی گئی ہے۔ مبادل حکمتیہ۔ ایک کتاب علم منطق پر مبنی ہے۔ چند پند۔ ایک رسالہ ہے جو نذیر احمد نے اپنے بیٹے بشیر کی نصیحت و اصلاح کے لیے لکھا۔ منتخب الحکایات۔ اس کتاب میں مختلف حکایتوں کی انتخاب کیا گیا ہے۔ مولوی حسنہ۔ اس میں نذیر احمد نے اپنے بیٹے بشیر الدین کو اخلاقی اور مذہبی باتیں بتائی ہیں۔ سموات۔ سموات علم حیات پر مبنی ہے۔ رسم الخط۔ ایک کتاب عربی قواعد پر لکھی گئی ہے۔ فسانِ غدر۔ فسانِ غدر جیسا کہ نام سے ہی ظاہر ہے کہ ہنگامِ غدر سے متعلق ہے۔ نظم بے نظیر۔ مولوی نذیر احمد کی نظموں کا مجموعہ نظم بے نظیر کے نام سے شائع ہوا۔ نذیر احمد کے ناول۔ مرات العروس۔ یہ ان کا پہلا ناول ہے
جو 1869 عیسوی میں شائع ہوا۔ یہ ایک اصلاحی ناول ہے اور اس کا موضوع لڑکیوں کی تربیت ہے۔ یہ ناول انہوں نے اپنی بڑی بیٹی کے لیے لکھا اور بیٹی کو جہیز میں بھی دیا۔ دوسرا ہے بنات النعش۔ بارات العروس کے 3 سال بعد 1872 عیسوی میں بنات النعش شائع ہوئی۔ اس کا موضوع بھی خانداری کی تربیت اور اخلاق کی تعلیم ہے۔ اس کا مرکزی کردار حس آرا ہے جو اظہری کے قائم کیے ہوئے اسکول میں تعلیم پا کر زندگی میں کامیابی حاصل کرتی ہے۔ اس کتاب کے ذریعے معلومات عامہ کی تعلیم دی گئی ہے، اسے مرات العروس کا حصہ دوم سمجھنا چاہیے۔ توبۃ النسو اس کا تیسرا ناول ہے جو 1877 عیسوی میں شائع ہوا۔ یہ بھی اولاد کی تربیت پر ہے۔ اس ناول کے ذریعے یہ حقیقت پر روشنی کی گئی ہے کہ اولاد کی محض تعلیم ہی کافی نہیں، اس کی پرورش اس طرح ہونی چاہیے کہ اس میں نیکی اور دینداری کے جذبات پیدا ہو۔ فسانے مبتلا اس ناول کی اشاعت 1885 عیسوی میں ہوئی۔ اس کا موضوع ایک سے زیادہ شادیاں ہیں۔ ناول میں اس کی خرابیاں ظاہر کی گئی ہے۔ اس ناول کے مرکزی کردار مبتلا ہے۔ ابن الوقت ایک دلچسپ ناول ہے جو فسانے مبتلا کے 3 سال بعد 1888 عیسوی میں شائع ہوا۔ اس میں دکھایا گیا ہے کہ دوسروں کے رہن سہن کی نقل کرنے والا آخرکار پچھتاتا ہے۔ ابن الوقت نے انگریزوں کی نکالی کی، اس کے بھائی حجت الاسلام نے بہت سمجھایا مگر وہ باز نہیں آیا۔ آخرکار اسے اپنی روش پر شرمندہ ہونا پڑا۔ بعض لوگوں نے یہ خیال ظاہر کیا ہے کہ ابن الوقت کے پردے میں سر سید پر چھوٹ کی گئی ہے اور حجت الاسلام کے پردے کے پیچھے خود مولوی نذیر احمد ہے۔ ناول ایامی یہ 1891 عیسوی میں شائع ہوا۔ اس کا موضوع ہے بیوہ عورتوں کا اکسانی۔ ہندوستان میں بیوہ عورتوں کے ساتھ جو ناروا سلوک ہوتا رہا ہے، مولوی صاحب اس ناول سے پہلے بھی اس کے خلاف آواز اٹھا چکے تھے۔ آزادی بیگم جوانی میں بیوہ ہو گئی تھی، اس نے بیویگی کا درد سہا تھا، اس لیے خود کو بیواؤں کی خدمت کے لیے وقف کر دیتی ہے، لوگوں کو اس طرف متوجہ کرتی ہے اور مرنے سے پہلے ان کی حالت زار پر ایک دردناک تقریر کرتی ہے۔ رویہ صادقہ مولوی نذیر احمد کا آخری ناول ہے جو 1894 میں شائع ہوا۔ ناول کا مرکزی کردار صادقہ ہے۔ یہ بچپن سے خواب دیکھتی ہے جو سچ ثابت ہوتے ہیں، اس وجہ سے مشہور ہو جاتا ہے کہ اس پر جن بھوت کا اثر ہے۔ کوئی گھرانہ اسے بہو کے روپ میں اپنانے کو تیار نہیں ہوتا۔ آخرکار علی گڑھ کا ایک طالب علم صادقہ کا ہاتھ مانگتا ہے اور اس کے والد کو ایک تفصیلی خط لکھتا ہے۔ اس خط میں وہ اپنے مذہبی عقائد بیان کرتا ہے۔ دراصل جدید تعلیم نے اس کے مذہبی عقائد کو ڈھنواں ڈھول کر دیا ہے۔ لڑکی کے والدین کو یہ رشتہ قبول کرنے میں تامل ہے، لیکن صادقہ اپنی سہیلی کے ذریعے ان سے کہلواتی ہے کہ یہ رشتہ ہو کے رہے گا کیونکہ میرا خواب یہی کہتا ہے۔ آخر شادی ہو جاتی ہے۔ صادقہ خواب دیکھتی ہے کہ کوئی بزرگ صادق کی الجھنوں کو سلجھا رہے ہیں اور دلیلوں سے اس کے شکوک و شبہات دور کر رہے ہیں۔ یہ بزرگ دراصل سر سید ہیں جنہوں نے مذہب اسلام کو مطابق عقل ثابت کرنے کی کوشش کی۔ صادقہ اپنے شوہر کو ان بزرگ کی ساری تقریر سناتی ہے۔ بزرگ کی تقریر یقیناً سر سید کی مدلل مذہبی افکار ہے۔ یہ افکار صادق کے سارے شکوک و شبہات کو رفع کر دیتے ہیں۔ مولوی نذیر احمد کے ناولوں کی خصوصیات جذب اصلاح۔ مولوی نذیر احمد کے تمام ناولوں میں کار فرما ہے۔ ان کا ہر ناول کسی نہ کسی مقصد کے تحت لکھا گیا ہے۔ ناول مرات العروس اور بنات النعش لڑکیوں کی تربیت پر زور دینے کے لیے لکھے گئے ہیں۔ توبۃ النسو کا پیام یہ ہے کہ والدین خود کو اپنی اولاد کے لیے نمونہ بنائے اور اسے دیندار بنانے کی کوشش کرے۔ فسانے مبتلا ایک سے زیادہ شادیوں کی خرابی پر روشنی ڈالتا ہے۔ بیوہ عورتوں کے عقائد ثانی کے فائدہ
عیامی سے اجاگر ہو جاتے ہیں۔ غرض، ہر ناول کسی نہ کسی سماجی غائب کو دور کرنے کے مقصد سے لکھا گیا ہے۔ حقیقت نگاری مولوی نذیر احمد کے ناولوں کی سب سے اہم خصوصیت ہے۔ ان کے ناولوں میں حقیقی زندگی کا عکس نظر آتا ہے۔ زیادہ تر وہ مسلمان متوسط گھرانوں کی عکاسی کرتے ہیں اور ہو بہو نقشہ کھینچ دیتے ہیں۔ عرض، نذیر احمد کے ناولوں میں حقیقی زندگی کے مرکے نظر آتے ہیں اور اصلی دنیا کے انسان سانس لیتے ہوئے محسوس ہوتے ہیں۔ پلاٹ کی اہمیت سے نذیر احمد بخوبی واقف تھے، لیکن ان کا اصلاحی پروگرام اور تبلیغی مشن مربوط پلاٹ کے راستے میں اکثر رکاوٹ بن جاتا ہے۔ موقع بے موقع واز اس میں جھول پیدا کر دیتا ہے۔ اس کے باوجود انہوں نے کئی عمدہ پلاٹ پیش کیے۔ نذیر احمد کے پہلے دونوں ناول مرات العروس اور بنات النعش پلاٹ کے اعتبار سے کمزور ہیں۔ کردار نگاری کے بہترین نمونے مولوی نذیر احمد کے ناولوں میں مل جاتے ہیں۔ مرزا ظاہردار بیگ، کلیم، ابن الوقت، مبتلا اور ہریالی کے کردار اردو فکشن کو ان کے ناقابل فراموش تحفے ہیں۔ زندگی کے سفر میں انہیں ہر طرح کے لوگوں کو دیکھنے اور برتنے کا موقع ملا۔ جب ناول لکھنے کا وقت آیا تو یہ سارے تجربے کام آئے، اور اسی کے سبب وہ ایسے سچے، ایسے اصلی اور ایسے لافانی کردار تخلیق کر سکے۔ نذیر احمد کا کردار نگاری بے داغ نہیں، اس کا ایک غائب بہت نمایاں ہے۔ کوئی انسان نہ صرف نیک ہو سکتا ہے، نہ صرف بد، بلکہ نیکی اور بدی دونوں اس میں شعر و شکر ہو جاتے ہیں۔ مگر ان کے کردار یا تو صرف غائبوں کا مجموعہ ہے یا صرف خوبیوں کا مجسمہ۔ اس لیے پروفیسر الاحمد سرور کا ارشاد ہے کہ ان کے کردار یا تو فرشتے ہوتے ہیں یا پھر شیطان، انسان نہیں ہوتے۔ وہ ہر کردار کا نام ایسا رکھتے ہیں جس سے اس کے عادت، مزاج اور خصلت کا شروع ہی سے پتہ لگا جاتا ہے۔ بہرحال ان چند خرابیوں کے باوجود مولوی نذیر احمد کی کردار نگاری قابل رشک ہے کہ انہوں نے بہت سے جیتے جاگتے کردار پیش کیے جو ہمیشہ یاد رکھے جائیں گے۔ زبان و بیان پر مولوی نذیر احمد کو بہت عبور حاصل ہے۔ اس کی اصل تعلیم عربی زبان و ادب کی تھی، اس لیے ان کی زبان میں عربی الفاظ کی بہتاب ہے۔ عمر کا ابتدائی حصہ دہلی میں گزرا تھا، اسی وجہ سے دہلی کی زبان اور دہلی کے محاورے کا کثرت سے استعمال کیا۔ مکالمہ نگاری میں نذیر احمد کو مہارت حاصل ہے۔ انسانی نفسیات سے وہ گہری واقفیت رکھتے تھے۔ مکالمے سن کر ہم بے آسانی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کا ادا کرنے والا کون ہے، کس طبقے سے تعلق رکھتا ہے اور اس کا کیسا مزاج ہے۔ مرات العروس میں اکبری اور اظہری کے مکالمے ہیں جن سے ان کے عادات و اطوار پر روشنی پڑتی ہے۔ بنات النعش کی حسن آرا اور محمودہ بالکل وہی مکالمہ ادا کرتی ہیں جو اس زمانے کی عورتوں کے منہ سے ادا ہو سکتے تھے۔ توبۃ النصوح میں کلیم شاعرانہ انداز میں گفتگو کرتا ہے۔ مرزا ظاہردار بیگ کے مکالموں سے عیاری و مکاری گیا ہے۔ ابن الوقت اور حجت الاسلام کے مکالمے ذرا طویل صحیح مگر دلچسپ اور خس بحال ہے۔ فسانے مبتلا میں میر متقی کی آمد پر بھانٹ جو طنزیہ گفتگو کرتے ہیں جو بے حد دلچسپ ہے۔ ظرافت مولوی صاحب کے مزاج میں رچی بسی ہوئی تھی۔ اس ظرافت نے ان کے ناولوں کو حد درجہ دلچسپ بنا دیا ہے۔ فرض، بعض خامیوں اور کمزوریوں کے باوجود نذیر احمد کے ناول اردو فکشن کا قیمتی سرمایہ ہے، اور انہیں کی بنیاد پر آگے چل کر اردو ناول کا قصر بلند تعمیر ہوا۔